میاں مقبول صدیق چیف ایگزیکٹو میاں کیبل اور محمد ندیم چیف ایگزیکٹو رائل الیکٹرک سٹور نے اپنے تمام تاجر بھائیوں کے ہمراہ ملک اجاز احمد اور ملک ریٹائر محمد یاسین ملک کا پھولوں کی پتیاں نشاور کرتے ہوئے پروقار استقبال کیا۔ اس موقع پر تاجروں کی کثیر تعداد موجود تھی اور انہوں نے اتفاق گروپ میں شمولیت کا اعلان کیا۔ تاجروں کے لیے باربیکیو کا اہتمام بھی کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین نے کہا، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں اور بہت آپ کا احسان مند ہوں کہ آپ اپنی دکانیں چھوڑ کر اور میرے اس پروگرام میں آئے، اور آپ کو میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ جن دوستوں نے، جن میرے بھائیوں نے میرے گروپ میں شمولیت اختیار کی ہے، میں ان کو اپنے ماتھے کا چومر سمجھتا ہوں۔ ہم نے اللہ کے فضل سے، آپ لوگوں کی مدد سے، اپوزیشن میں رہتے ہوئے تمام لوگوں کا، جو کہ ایک الیکٹڈ یونین کو کرنا چاہیے تھے وہ کر دیا، اور یہ ختم نہیں ہوا، یہ تو سلسلے کا بھی آغاز ہے، ابھی تو بہت بہت کرنا باقی ہے۔ میرے خیال میں پورے پاکستان میں ہائی کوالیفائیڈ ریٹائر آرمی آفیسر شاید ہی کسی تاجر تنظیم کا عہدیدار ہو۔ یہ بات میں میجر یاسین کے بارے میں کہہ رہا ہوں،